چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، پر اللہ نہ دینا چاہے تو کوئی دے نہیں سکتا۔ حقیقی دینے والا اللہ ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، یہی حقیقت ہے۔ حقیقی دینے والا اللہ، اللہ نہ چاہے تو کوئی کسی کو کچھ نہیں دے سکتا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں جو اس کے مقرب بندے ہیں ان کی دعاؤں مستجاب کرواتا ہے۔ ہم کسی اللہ والوں کے پاس جائیں اور ان سے دعا کے لیے کہلوائیں تو یہ ہوتی ہے بات۔ اس کی مثالیں احادیث میں بڑی بڑی ہو جائیں، صحابہ کرام حضور سے مانگتے تھے، دینے والا تو اللہ ہے، لیکن جب محبوب ان کے لیے مانگتے تھے اللہ تعالیٰ عطا کرتا۔ حقیقی دینے والا کون؟ اور جو کوئی دیتا ہے تو اللہ کی عطا سے دیتا ہے۔ آئیے مل کر بڑی محبت سے پڑھیے، ہے تو ہی دینے والا میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ ہمارا اس شان والا ہے کہ جو نماز میں پر ناراض ہوتا ہے تو پھر ہم مانگنے میں تم اسی کیوں
Oh,
سارے کائنات کی شان کا اشارہ دے قرآن حاضر ہے کہہ دو فدا
نور نے چھپ چھپ کیا خاصا دل کا نور جب محبوب ظاہر ہے کے ساتھ تھے تو یہ چاند اس کا نور بھی بڑا پڑھنا پڑتا رہتا دیکھ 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 سبحان اللہ اب حضور نے پردہ کر لیا تب ان میں بھی وہ نور نظر آیا تو شاعر کہتے ہیں کہ جب حسن فرغوں کا جلوہ Oh, no.
عرب کے ذروں پر انوار آج میرے پر ہمارے میں سر شارا جائے
اس لیے کہ دل کے دروازے پانچ دروازے ہیں، یہ ہوا سے خمسہ جو ہے نا، یہ دل کے دروازے ہیں، جو جاتا ہے یہی سے جاتا ہے، سب سے بڑا دروازہ دیکھا تو کیا نا، آنکھوں میں اس کو یوں پڑھو کہ سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل نوری کی، تو حضور علی کے اللہ کا شریا موجود تھے، انہوں نے فوراً برجستہ کہا تاش روشن جن کی اگر کام نہیں کرتے تو پھر وہ جو چاہے کرتے رہتے،
تو ایک شعر ہے کہ لازم ہے دل کے پاس رہے پاس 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 لیکن کبھی گدری سے تنہا دی چھوڑا دی چھوڑا دی چھوڑا دی عقل عقل کی حد ایک لمٹ ہے وہاں تک پہنچ کے ختم اس سے آگے آتا ہے کہ اس سے آگے آتا ہے دل کو بڑا بڑا ہوا یہ میں نے کہی آگے ہی بات کروں دائی بات کروں تو آلہ آلہ کہتے ہیں نا کہ پھر پھر گدی گئی تباہ ہو کرے سب کرے آئے دل کو جو اپنے دے خدا تیری گلی سے جائے تو دل کو کیا ہے سے بادشاہ ٹھیک ہے تو جب دل ہی دے دیا بادشاہ ہی سونپ دیا اب کیا ہے یہ اس کو سوچتا ہے جب بندہ وادی عشق میں جنم رکھتا ہے محبت محبت اور عشق عشق جب بندہ عشق میں داخل ہو جاتا ہے پھر مانگنا کچھ نہیں پھر دینا ہی دینا چاہیے عشق نام ہے دینے ایک شعر سنا دوں آپ عشق میں شکوا ہوا ہر انتہا توڑ دے کا سائے بڑا عشق گدا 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 تیر کے تیر کھائے جا کھائے جا یار سے لو کھائے جا کھائے جا آہ نہ کہ ہم لبوں کو سی عشق ہے زندگی نہیں جب تک محبت رہتا ہے مانگتا رہتا ہے لیکن جیسے ہی گیا نا عشق میں اب مانگنا نہیں تو کہتے ہیں ایک گروپ ہوا ہے ابھی عشق میں ہے ابھی مانگنا میں وہ کچھ ایسا ہے جو عشق میں ہے دو قسموں میں باٹا پھر اپنی ایک قسم بتائی جو بالکل کسی چیز سے غرض نہیں تو گرو گرو ایک کا ذکر کیا کچھ کرے بزی ہے نا یار کی بات کچھ کرے کرنا کیا ہے ہم تو جیسے ہماری مثال کی ہے کہ ہم جو پہلے پڑھ چکے ہو گئے پھر ہم کو میٹرک مارنے کے بعد علی بندہ آ اے فرنا پہل کی فٹ بال ہم نہیں پڑھتے نا پڑھتے آگے کی بات تو جب پہنچ گئے اعلیٰ مقام مت سونا
عشق کی بات بات تو کہتے سناؤں لیکن سناؤں کس کو؟ اہل دل Yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
پہرے ددائی مجھے نفس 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 مجھے